أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون صدق الله العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي پناہ مانگتا ہوں میں اللہ تعالیٰ کی شیطان مردود سے شروع کرتا ہوں میں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے اور جب آسمان پھٹ جائے گا اور اپنے پروردگار کے حکم کے سامنے جھک جائے گا اور یہی چیز اس کے لائق ہے اور جب زمین پھیلا دی جائے گی اور زمین اگل دے گی ان ساری چیزوں کو جو اس میں ہے اور خالی ہو جائے گی اور اپنے پروردگار کے حکم کے آگے جھک جائے گی اور یہی چیز اس کے لائق ہے۔ اے انسان، تو اپنے پروردگار کی طرف محنت مشقت کرتے ہوئے پہنچے گا، اس سے ملے گا، پس جس شخص کو اس کا نام اعمال داہنے ہاتھ میں دیا گیا پس اس سے آسان حساب لیا جائے گا، اور وہ لوٹے گا اپنے لوگوں کی طرف خوش خوش، اور جس شخص کا نام اعمال اس کو اس کی پیٹ کے پیچھے سے دیا جائے گا پس وہ موت کو پکارے گا اور جہنم میں دہکتی ہوئی آگ میں ڈال دیا جائے گا۔ بے شک یہ اپنے اہل و عیال میں خوش تھا اور یہ گمان کرتا تھا کہ اسے لوٹ کر کے نہیں جانا ہے، کیوں نہیں، بے شک اس کا پروردگار اسے دیکھ رہا تھا۔ پس قسم ہے شفق کی، مجھے قسم ہے شفق کی اور رات کی جبکہ وہ ساری چیزوں کو سمیٹ لے، اور چاند کی جبکہ وہ مکمل ہو جائے، تم ضرور بالضرور ایک حالت سے دوسری حالت کی طرف چڑھو گے۔ بس کیا ہو گیا ہے ان لوگوں کو کہ وہ ایمان نہیں لاتے، اور جب ان پر قرآن کریم کی آیات قرآن کریم پڑھا جاتا ہے تو سجدہ نہیں کرتے، بلکہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا جھٹلاتے ہیں، اور اللہ جانتا ہے جو کچھ وہ اپنے دلوں میں رکھتے ہیں۔ بس آپ انہیں دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دیجئے، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور نیک اعمال کیے، ان کے لیے کبھی نہ ختم ہونے والا اجر ہے۔ یہ سورہ انشقاق ہے جس میں 25 آیتیں اور ایک رکوع،
یہ نزول کے اعتبار سے مکی ہے، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر آپ کے ہجرت کرنے سے پہلے نازل ہوئی. ترجمہ آپ نے سنا، اللہ پاک نے فرمایا کہ جب آسمان پھٹ جائے گا، مراد اس سے قیامت ہے، کہ جب قیامت آئے گی تو اس کائنات کا پورا نظام درہم برہم ہو جائے گا، آسمان پھٹ جائے گا، زمین لپیٹ دی جائے گی، اور اس کائنات میں جو کچھ ہے، سورج بے نور ہو جائے گا، چاند بے نور ہو جائے گا، ستارے جھڑ کر کے گر جائیں گے، زمین اپنے اندر جو کچھ ہے سب اگل دے گی، یعنی جنہیں دفن کیا گیا یا جو مر کھپ کر کے مٹی میں مل گئے، یا زمین میں جتنا خزانہ ہے، سونا، چاندی، تانبا، پیتل اور بھی بے شمار چیزیں جو اللہ نے زمین میں رکھی ہے قیامت تک آنے والے انسانوں کی ضرورت کے لیے، اس میں سے جو کچھ وقتاً فوقتاً زمین دیتی رہی، اگلتی رہی، اور جب قیامت آئے گی تو اس میں جو کچھ باقی رہ جائے گا وہ سب اگل دے گی. مراد قیامت ہے کہ اذا السماء انشقت، جب آسمان پھٹ جائے گا، وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ، اللہ پاک فرماتے ہیں کہ آسمان کا حق ہی یہ ہے کہ وہ اللہ کی بات مانے، عزینت لربیہ، اپنے پروردگار کے حکم کے آگے جھک جائے، تابے دار و فرما بردار ہو جائے. اس کو یہ حق ہی نہیں ہے کہ اللہ کے حکم کی سرتابی کرے، اللہ کے حکم کو ماننے سے انکار کرے، اس میں یہ طاقت ہی نہیں. اس کو یہی چیز لائق ہے اور یہی چیز زیب دیتی ہے کہ وہ اللہ کے حکم کو مانے. تو جب آسمان پھٹ جائے گا، اور آسمان کا پھٹ جانا اللہ کے حکم کو مان کر، اور یہ اس کا حق بھی ہے، اور زمین جب پھیلا دی جائے گی، مدت، قرآن کریم میں زمین کے تعلق سے جو باتیں آتی ہیں، ایک وقت آئے گا زمین پھیلا دی جائے گی. آج زمین اونچی نیچی ہے، کہیں پہاڑ ہے، کہیں وادیاں ہیں، کہیں کھڈا ہے، کہیں نشیب و فراز ہے. یہ زمین جو مختلف حالت میں ہے، جب اللہ پاک قیامت آئے گی تو اولاً زمین، آسمان پھٹ جائے گا، زمین لپیٹ دی جائے گی. پھر ایک وقت آئے گا کہ زمین کو اللہ پاک پھیلا دیں گے، اسے بالکل مستوی یعنی برابر ہموار کر دیں گے. جو پہاڑ ہوں گے وہ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، جو کھڈے ہوں گے وہ سب بھر جائیں گے، اور زمین بالکل ہموار اور برابر ہو جائے گی، جس پر سارے انسان دوبارہ زندہ کر کے کھڑے کیے جائیں گے، اور انسانوں کے درمیان کوئی چیز آڑ اور حجاب نہیں ہوگی، سب ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہوں گے. یہ حالت ہوگی. وَأَلْقَتْ مَا فِيهَا وَتَخَلَّتْ، اور زمین ان ساری چیزوں کو اگل دے گی جو اس میں ہے، اور خالی ہو جائے گی. پیچھے میں نے یہ بات بتائی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے قیامت تک آنے والی تمام مخلوقات کی ہر قسم کی ضرورت کو، ضرورت کی تکمیل کے لیے اشیاء کو زمین میں رکھ دیا ہے، اور زمین کو امین بنایا ہے، امانت دار. ہمیں غذا کی ضرورت ہے تو غذا کی لائن سے جتنی چیزیں ہیں سب اللہ نے زمین میں رکھ دی ہے. گیہوں ہے، چاول ہے، دالیں ہیں، مکئی ہے، جوار ہے، باجری ہے، اور ساری چیزیں سب اللہ نے زمین میں رکھ دیا ہے. سونا ہے، چاندی ہے، پیتل ہے، سب اللہ نے زمین میں رکھ دیا ہے. لوہا ہے، فولاد ہے، سب اللہ نے زمین میں رکھ دیا ہے. ہمارے لیے کپڑے، اللہ نے جن چیزوں سے یہ کپڑے بنتے ہیں وہ ساری چیزیں زمین میں اللہ نے رکھ دی. لوگ کپاس کا پودا لگاتے ہیں، زمین کپاس دے دیتی. زمین میں بے شمار چیزیں ہیں جن کو ہم جانتے ہیں،
और बेशुमार चीजें ऐसी हैं जिसको आज हम नहीं जानते, हमें मालूम नहीं। एक जमाना था लोगों को पेट्रोल है, डीजल है और केरोसिन है नहीं मालूम था। फिर एक वक्त आया कि जमीन से ये चीजें निकलने लगी और फिर इन चीजों के आने से इन चीजों के इस्तेमाल का तरीका लोगों के जहन में अल्लाह ने डालना शुरू कर दिया। आज भी जमीन में न जाने ऐसी कितनी चीजें हैं जिसका इल्म हमें नहीं है, लेकिन आने वाले दिनों में वो चीजें जमीन से लोग निकालेंगे, उसकी दरियाफ्त होगी और फिर उसके इस्तेमाल का तौर तरीका होगा। एक जमाना था कारें नहीं थी, फोर व्हीलर थ्री व्हीलर टू व्हीलर नहीं था, अंग्रेजों का जमाना था। हमने जिनके पास बुखारी शरीफ पढ़ी, शेख अय्यूब साहब डाबेल के शेखुल हदीस थे, अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्ला अलैह के शागिर्द थे, हजरत मौलाना कारी तैयब साहब रहमतुल्ला अलैह के साथी थे। दौरान दर्स उन्होंने इस बात का तस्करा हम लोगों के सामने किया था कि अंग्रेजों की हुकूमत थी जो वासराय था वो कार से चलता था और हिंदुस्तान में कार नहीं थी। हम लोगों के बचपन का जमाना था, हमें ये बताया गया कि वासराय आएगा और हवा गाड़ी में आएगा, हमें कुछ मालूम नहीं था। सुबह से लेकर शाम तक हम लोग रास्ते पर इंतजार में खड़े थे। फिर वायसराय आया अपनी सवारी पर और जब वो सवारी गुजरी तो हम लोग को हवा लगी, तो हम लोग समझे कि ये हवा गाड़ी। और एक जमाना था कि वायसराय लोगों के पास भी ये चीज नहीं थी। एक जमाना था हवाई जहाज नहीं था, हेलीकॉप्टर नहीं था। अगर किसी को बताया जाता कि ऐसी सवारी होगी जो सैकड़ों लोगों को अपने अंदर बिठा करके उड़ेगी तो लोग बोलते इसका स्क्रू ढीला हो गया है, ये पागल हो गया है। लेकिन ये सवारी है, आज दुनिया देख रही है, आगे और भी सवारियां वजूद में आएंगी जिनका आज हमें इल्म नहीं है। आज तो महीनों का सफर दिनों में तय होता है और दिनों का सफर घंटों में तय होता है और घंटों का सफर मिनटों में तय होता है। ऐसी सवारियां भी आएंगी कि जो इससे कम वक्त में लोगों को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचा देगी। तो आज जिन चीजों का हमें इल्म है अल्लाह ने उसे जमीन में रखा है, उनकी दरियाफ्त हुई, आज हम उसे ढूंढ ढूंढ करके निकालते। और कितनी चीजें ऐसी है जिसका इल्म आज हमें नहीं है लेकिन अल्लाह ने हमारी जरूरत पूरी करने के लिए वो चीजें जमीन में अमानत के तौर पर रख दिए। और जमीन अल्लाह के हुक्मों के ताबे है, अल्लाह जब चाहता है उतनी चीजें जमीन उगल देती है। मौसम आता है, किसान जमीन को नरम करता है, हमवार करता है, फिर उसमें बुआई करता है, फिर उसकी सैराबी करता है, फिर एक वक्त आता है कि फसल तैयार होती है, फिर किसान उस फसल को काटता है तो फिर उसको गेहूं मिलता है, चावल मिलता है, दाल मिलता है, मकई मिलती है, ज्वार मिलती है, बाजरी मिलती है, ये सारी चीजें मिलती है। लेकिन मिलती कितनी है? जितना अल्लाह का हुक्म होता है। और कयामत तक ये सिलसिला चलता रहेगा। जितनी मखलूकात जमीन पर है उन तमाम मखलूकात की जरूरत कितने में पूरी होगी अल्लाह उतनी चीजें जमीन को हुक्म देता है, जमीन उगल देती। ये अल्लाह ताला की रुबूबियत है। कोई दिन ऐसा नहीं आएगा कि इंसानों की जरूरत पूरी
करने के लिए जितनी जरूरी चीजें हैं वो हमें ना मिले। रोजाना अल्लाह पाक तमाम मखलूकात की जरूरत पूरी करने के लिए जमीन से वो सारी चीजें अता करता है, कम नहीं देगा। यानी ऐसा नहीं होगा कि आधे लोग की जरूरत पूरी हो जाए और आधे लोगों की जरूरत पूरी ना हो, नहीं। ये अल्लाह ताला की रुबूबियत है, एक एक मखलूक चाहे वो इंसान हो या इंसान के अलावा और कोई मखलूक हो, उसकी जो जरूरत है अल्लाह पाक पूरी करते। और ये सिलसिला आज हो गया कल खत्म हो जाएगा ऐसा नहीं, कयामत तक ये सिलसिला चलता रहेगा, कयामत तक। कहते हैं ना कि अल्लाह भूखा उठाता है, भूखा सुलाता नहीं है, सबकी जरूरत अल्लाह पूरी करता है। तो ये जमीन कयामत तक बतदरीज वक्तन फवक्तन इंसानों की जरूरत के लिए जरूरी चीजें उगलती रहती है, और ये चीजें जमीन से लोगों को मिलती रहती है, मखलूकात को मिलती रहती है। और जब कयामत आएगी तो ऐसा नहीं है कि जमीन में सब खत्म हो जाएगा, बाकी रहेगा। वअल्कत मा फीहा वतखल्लत, जमीन जितना बाकी रह गया है सब निकाल देगी। वतखल्लत और खाली हो जाएगी। और वे कयामत में आता है कि दरियाओं से सोने के पहाड़ निकलेंगे। क्या निकलेंगे? सोने के पहाड़। लेकिन निकल जाने के बाद भी जमीन खाली नहीं होगी। हदीस पाक में आता है, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुर्ब कयामत में दरियाए दजला और फरात, इन दरियाओं से सोने के पहाड़ निकलेगी। हालात ऐसे हो जाएंगे, खुशहाली इतनी आ जाएगी, लोगों के पास माल और दौलत के अंबार होंगे। एक आदमी सदका और जकात की रकम लेकर के निकलेगा घर से, ढूंढेगा जिनको गरीब समझता है उनके पास जाएगा और पेश करेगा कि ये सदका है ले लो, ये जकात है ले लो। तो वो कहेंगे जिनके पास ये जाएगा देने के लिए कि कल आते तो हम लोग ले लेते, कल हमें जरूरत थी, आज जरूरत नहीं है, आज हमारे पास इतना है कि तुमको लगे तो ले जाओ। आदमी सुबह से शाम तक सदके की रकम लेकर घूमेगा, कोई सदका लेने वाला नहीं मिलेगा। और क्यों नहीं मिलेगा? जमीन उगलना शुरू कर देगी, लोगों की जरूरतें पूरी हो जाने के बाद भी जमीन से इतना लोगों को मिल जाएगा कि लोगों को फिर चाहत भी नहीं रहेगी। और कोई देने के लिए आएगा तो आदमी कबूल भी नहीं करेगा, इनकार कर देगा कि जरूरत नहीं है, कल आते तो ले लेते, कल जरूरत थी आज जरूरत नहीं। तो जैसे जैसे कयामत करीब आ रही है ऐसे ऐसे जमीन से जरूरत की चीजें ज्यादा निकल रही, समझ रहे हो? एक वक्त आएगा कि दरियाओं से सोने के पहाड़ निकलेंगे। एक बहुत बड़ा तबका इंसानों का होगा जो उसकी तरफ देखेगा भी नहीं, तो क्या करेंगे लेके? अपने घर में मनों से पड़ा है, अब ये ले जाएंगे तो रखेंगे कहां? आदमी देखेगा भी नहीं। बाज रिवायतों में आता है कि जो लोग लेना चाहेंगे वो लेने के लिए जाएंगे तो उनका आपस में झगड़ा होगा, कत्ल-ओ-क़िताल होगा, बहुत सारे लोग मारे जाएंगे और ये जंग चलती रहेगी। इसी दरमियान उन लोगों के पास जो जिंदा रह जाएंगे इतना माल आ जाएगा कि वो लोग बोलेंगे बिला वजह हम इसके लिए झगड़ा किया और इतने लोगों को मार डाले, पछताएंगे कि हमने इस सोने के लिए और इसको लेने के लिए हमने कितने लोगों को मार डाला। हमको तो बगैर ये लिए आज इतना मिल गया कि हमें कोई जरूरत और हाजत नहीं।
یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے جس کو نظام ربوبیت کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہر ایک کی ضرورت پوری کرتا ہے, کسی کو اللہ بھوکا نہیں سلاتا, سب کا پیٹ اللہ بھرتا ہے, سب کی ضرورت اللہ پوری کرتا ہے. لیکن ساری ضرورتیں پوری کر دینے کے بعد بھی جب قیامت آئے گی تو زمین میں اتنا سب کچھ ہوگا باقی جو کسی کی ضرورت نہیں رہ جائے گی. وَعَلْقَتْ مَا فِيهَا, تو زمین وہ ساری چیزیں باہر نکال دے گی, اگل دے گی, وَتَخَلَّتْ, اور خالی ہو جائے گی, پھر زمین میں کچھ نہیں رہے گا. وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ, اور زمین اپنے پروردگار کے حکم کو مانے گی, اور مان لینا اس کے ذمے لازم ہے, حق ہے اس پر کہ وہ اللہ کی بات کو مانے. مفسرین نے لکھا ہے پھر کیا وجہ ہے کہ انسان اپنے پروردگار کے حکم کو نہیں مانتا, جب آسمان اللہ کے حکم کے تابع دار ہے, زمین اللہ کے حکم کے تابع دار ہے, تو انسان اللہ کے احکامات کا تابع دار کیوں نہیں ہے؟ اگر زمین اللہ کے حکم سے سرتابی نہیں کر سکتی, آسمان اللہ کے حکم کی خلاف ورزی نہیں کر سکتا, جس کی حیثیت انسانوں سے بہت بڑی ہے, بہت بڑی ہے, کتنی بڑی ہے انسان کو اندازہ نہیں ہے. یعنی آج پوری دنیا میں زمین کتنی ہے لوگ ناپ نہیں سکے, آج اتنی ترقی کے بعد بھی پوری دنیا کی زمینیں کتنے اسکوائر کلومیٹر ہے انسانوں کو پتہ نہیں. اتنی بڑی مخلوق اللہ کے حکم کی تابع دار و فرما بردار ہے, پھر انسان ایک چھوٹی سی مخلوق یہ اللہ کے حکم کو کیوں نہیں مانتا, کیوں اللہ کی نافرمانی کرتا ہے, شریعت کی خلاف ورزی کرتا ہے؟ جب آسمان و زمین اللہ کے حکم سے سرتابی نہیں کر سکتے تو انسان کو بھی یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ اللہ کے حکم کو ماننے سے انکار کرے. حق یہ ہے کہ انسان بھی اللہ کے حکم کو مانے اور تابے داری کرے. اللہ پاک فرماتے ہیں کہ اے انسان, تو محنت مشقت کرتے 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 ایک حالت سے دوسری حالت کی طرف پلٹتے ہوئے اپنے پروردگار تک پہنچے گا, فملاقی, اللہ سے ملے گا. محنت اور مشقت دو راستوں پر ہوتی ہے. ایک آدمی اللہ کی تابے داری, فرما برداری, اطاعت گزاری, نیکی اور بھلائی کے کاموں میں مشقت اٹھاتا ہے, رات کے چار بجتے ہیں اٹھ جاتا ہے, وضو کرتا ہے, اللہ کے آگے دست بستہ کھڑا رہتا ہے, رکوع کرتا ہے, سجدہ کرتا ہے, رو کر کے اللہ سے اپنی حاجتیں مانگتا ہے, اپنی نیند قربان کرتا ہے, نرم گرم بستر چھوڑ کر کے اٹھتا ہے, خوبصورت فرما بردار بیوی پہلو میں ہوتی ہے, اس سے علیحدگی اختیار کرتا ہے, ایک مشقت اس طرح اٹھاتا ہے. اور ایک وہ شخص ہوتا ہے جو رات میں گناہ کرنے کے لیے, نافرمانی کرنے کے لیے محنت اور مشقت کرتا ہے. محنت اور مشقت دونوں کر رہے, اور ایک مشقت سے نکل کر دوسری میں, دوسری سے نکل کر کے تیسری میں محنت کرتے ہوئے آگے بڑھتے رہتے ہیں. ایک وقت آئے گا اپنے پروردگار سے ان کی ملاقات ہوگی. اِنَّكَ قَادِحٌ إِلَىٰ رَبِّكَ قَدْحًا فَمُلَاقِ, قدح کہتے ہیں سخت محنت اور مشقت کو. اور انسان درجہ بدرجہ ایک حالت سے دوسری حالت میں, چاہے تو نیکی کے راستے پر, چاہے تو گناہ اور بدی کے راستے پر, محنت مشقت تکلیف اٹھا کر کے آگے بڑھ رہا ہے اور بڑھتا رہے گا. ایک وقت آئے گا اپنے پروردگار سے ملاقات کرے گا. آگے اللہ پاک اس کی وضاحت فرماتے ہیں کہ جس شخص کا نام اعمال قیامت کے دن داہنے ہاتھ میں دیا جائے گا, یہ علامت ہوگی کہ یہ خوش نصیب ہے, اس کی نجات کا فیصلہ ہو گیا, اس نے دنیا میں اللہ کی اطاعت و فرما برداری کے لیے مشقت اٹھائی تھی, محنت کی تھی,
دن میں اللہ کی تابے داری، رات میں اللہ کی تابے داری کرتے کرتے آج اس حال پر پہنچا ہے کہ میدان محشر میں اللہ پاک فرشتوں کے ذریعے اس کا نام اعمال اس کے داہنے ہاتھ میں دے گا، فسوف یحاسب حسابا یسیرا، اور اس سے آسان حساب لیا جائے گا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر شخص کا حساب و کتاب ہوگا، ہر شخص کا حساب و کتاب ہوگا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کہنے لگی کہ اللہ کے رسول، آپ نے تو فرمایا کہ آپ کی امت میں 70,000 افراد ایسے ہوں گے جو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جائیں گے. یہ چھوٹی تعداد ہے جو ذکر کی گئی. بعض روایتوں میں آتا ہے کہ ہر ایک پر 70,000. ایک بہت بڑی تعداد انسانوں کی ایسی ہوگی جو بغیر حساب و کتاب جنت میں جائے گی. یہ کون لوگ ہوں گے؟ فرمایا جو پھونک جھاڑ نہیں کرتے. کیا نہیں کرتے؟ کتنا مشکل کام ہے. ابھی ہم لوگ جتنے لوگ بیٹھے ہیں، آدھے سے زیادہ ایسے لوگ ہوں گے جو کبھی نہ کبھی اس وہم میں مبتلا ہوں گے کہ کسی نے کچھ کر دیا ہے. آتے رہتے ہیں لوگ، مفتی صاحب تھوڑا دیکھ لو، چیک کر لو، استخارہ کر لو. بہت پریشان ہیں ہم لوگ، ایسا لگتا ہے کسی نے کچھ کر دیا ہے. کرنے والی ذات اللہ کی. کسی کو اللہ نے یہ اختیار نہیں دیا کہ وہ اللہ کی مرضی کے بغیر کچھ کر دے. جو کچھ ہوتا ہے پروردگار کی مرضی سے ہوتا ہے. تو ہمیں کس کی طرف رجوع ہونا چاہیے؟ اللہ کی طرف. بڑی سے بڑی مصیبت، بڑی سے بڑی مشقت، حالات، پریشانی جب آدمی دوچار ہو، آدمی اللہ کی بارگاہ میں پہنچ جائے، ہوگا وہی جو اللہ کا فیصلہ ہوگا. اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دعا میں اتنی طاقت رکھی ہے کہ اگر موت ٹلتی تو دعا سے ٹل جاتی. موت ٹلتی تو دعا سے ٹل جاتی. لا يرد القضاء الا بالدعاء، کہ موت نہیں ٹلتی مگر دعا سے. یعنی اگر موت ٹلنے والی چیز ہوتی تو دعا سے ٹل جاتی. موت کے علاوہ سب کچھ آپ کو دعا سے مل جائے گا، مگر ہم لوگ تو مانگتے ہی نہیں نا، اور مانگنے کا ڈھنگ بھی نہیں ہے. مانگنے کا ڈھنگ بھی نہیں ہے. جب کسی کو کہا جاتا ہے عمرے پہ جا رہا ہوں، مفتی صاحب دعا کر دینا، بولا صحیح تو ہی دعا کر لے، بولے نہیں آتی. دعا مانگنی بھی نہیں آتی، جبکہ ہمارا اللہ تعالی سے جو رابطہ ہے وہ رابطہ خالق اور مخلوق کا، بندگی کا. وہ ہمارا رب ہے، ہم اس کے بندے ہیں، ہم اس کی عبادت کرتے، ہمارا یہ تعلق ہے. اور ہمیں اللہ سے مانگنے ہی نہیں آتا. تو ہم میں آدھے سے زیادہ لوگ ایسے ہوں گے جو کبھی نہ کبھی اس مخمصے میں اور اس پڑے ہوں گے، اور ان کو یہ وسوسہ آیا ہوگا تو کوئی کچھ کر دیا ہے. حالانکہ کرنے والی ذات اللہ کی ہے. تو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں وہ لوگ جائیں گے جنہوں نے کبھی پھونک جھاڑ نہیں کروائے، جنہوں نے کبھی جانوروں کو جلتی ہوئی کسی چیز سے داغا نہیں، اور جنہوں نے کبھی بدفالی نہیں لی. جیسے ہم لوگ نکلے، بلی رستہ کاٹی، نکلے بلی گئی، تو سب کے ذہن میں یہ بات ہوگی اور سب کو معلوم ہوگی کہ یہ ایک قسم کی نحوست ہے،
हालांकि ऐसा कुछ नहीं है, ये बदफाली है। निकले कोई काला कुत्ता देख लिए, बोले अब अपना काम नहीं होगा, जमाने जाहिलियत में लोग निकलते थे, कौवा बैठा रहता था उसको उड़ाते थे, अगर वो दाहिनी तरफ गया हाँ बोले अपना काम हो जाएगा, और उड़ाए उसने इधर का बोले वापस घर चलो। मुझको याद है सामने गली है, अब वो लोग नहीं है, घर खाली करके चले गए। मैं जब फजर की नमाज के लिए आता था तो मैं देखता था वो बैग लेके खड़े रहते थे, मुझको देख लेते थे फिर सफर पे जाते थे। मैंने कभी महसूस नहीं किया कि वो मुझको देख करके जाते हैं, मामूल की बात थी कि उनको जाना है जा रहे हैं। एक दिन ऐसा हुआ कि जब मैं जुहर की नमाज के लिए आया तो वो आ करके बोलने लगे, बोले फजर की नमाज में नहीं आए थे, सुबह की नमाज में नहीं आए थे। मैं बोले यार मुसल्ली लोग तो पीछे पड़े रहते हैं इमाम के, ये लोग भी नजर रखते हैं। बोले फजर की नमाज में नहीं आए थे। तो मैं उनसे पूछा, मैंने कहा क्या बात क्या है, तुमको कैसे मालूम कि मैं आया कि नहीं आया? कहने लगे हमारी माँ जी ने कहा है कि जब कभी किसी काम के लिए सफर करना हो तो इमाम साहब को देख करके जाना। बोले मैं बैग लेके खड़ा था, तुम आए नहीं तो मैं गया नहीं। तो मालूम पड़ा कि ये जो बैग लेके खड़े रहते वो देखने के लिए खड़े रहते। जाहिर बात है उनके पास ईमान नहीं, वो इन जैसी चीजों को मानते हैं, ईमान वाला इन जैसी चीजों को नहीं मानता, ये बदफाली नहीं लेते। ऐसे लोग होंगे जो बगैर हिसाब व किताब जन्नत में जाएंगे। वाला रब्बिहिम यतवक्कलून, हर हाल में अल्लाह पर भरोसा रखते हैं। अल्लाह पर भरोसा होगा वही जो अल्लाह चाहेगा। तो हजरत आयशा ने अर्ज किया कि अल्लाह के रसूल आपने तो फरमाया कि आपकी उम्मत में बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो बगैर हिसाब व किताब के जन्नत में जाएंगे, फिर आप ये कैसे फरमा रहे हैं कि हर एक का हिसाब होगा? तो हुजूर ने फरमाया हिसाब एक है आसान हिसाब, जिसको पेशी कहते हैं। क्या कहते हैं? अल्लाह के सामने पेश होना पड़ेगा, नामे आमाल आएगा, देखेंगे अल्लाह पाक सरसरी तौर पर, ठीक है, ये आसान हिसाब है, आसान हिसाब है। फिर फरमाया हुजूर ने मन नोकेशा फकत उस देबा, कि जिस शख्स से मुनाक्षा होगा यानी पूछताछ होगी उसको अजाब होगा, उसको अजाब होगा। इसलिए कि अल्लाह ताला के सवाल का जवाब हमारे पास नहीं है। अल्लाह पाक ने पूछा कि फजर की अजान हो गई थी, तू सुना था, जाग रहा था, और फिर तू सो गया, नमाज नहीं पढ़ा, क्यों? तो कोई जवाब है अपने पास? जिसके साथ बहसो तमहीस होगी, जिसके साथ पूछताछ होगी, जिससे मुनाक्षा होगा उसको अजाब होगा। जिसका नाम आमाल दाहिने हाथ में दिया जाएगा, फसो को युहासब व हिसाब यसीरा, अल्लाह पाक उसका आसान हिसाब लेगी, अल्लाह के सामने पेशी होगी, अल्लाह पाक आसान हिसाब लेंगे, उसको माफ करना होगा तो देखेंगे, दिख रहा होगा कि फजर की नमाज नहीं पढ़ी, लेकिन अल्लाह पाक पूछेंगे नहीं। चलो, बाद रिवायतों में आता है कि अल्लाह पाक उसको करीब बुलाएंगे, सत्तारी फरमाएंगे, पर्दा डालेंगे, सबसे छुपा करके उसके अकेले को अंदर लेंगे, और फिर उसको बोलेंगे कि फजर की नमाज क्यों नहीं पढ़ा था? आदमी सर झुका के खड़ा रहेगा, कोई जवाब नहीं होगा। चोरी क्यों की? शराब क्यों की? जिना क्यों किया था? जुआ क्यों खेला था? पड़ोसी का हक क्यों मारा था? माँ बाप की
نافرمانی کیوں کی تھی، بیوی بچوں کا حق کیوں ضائع کیا تھا؟ ظاہر بات ہے کسی سوال کا جواب نہیں ہوگا، اللہ پاک اس طرح پوچھیں گے، جب بندہ سر جھکا کر خاموش کھڑا رہے گا تو اللہ پاک فرمائیں گے کہ ہم نے دنیا میں بھی اس پر پکڑ نہیں کی تھی، آج بھی پکڑ نہیں ہے، جاؤ۔ یہ ہے آسان حساب، پیشی ہوگی۔ اور جن لوگوں سے سب کے سامنے اللہ پوچھ تاچھ کریں گے اس کو عذاب ہوگا۔ جب آسان حساب ہوگا، وَيَنْقَلِبُ إِلَىٰ أَهْلِهِ مَسْرُورًا، وہ اپنے لوگوں کے پاس خوش خوش لوٹ کر کے آئے گا۔ اپنے لوگوں میں کیا، شاید ہمارے بیوی بچے ماں باپ بھائی بہن رشتہ داروں میں جو جنتی ہوں گے، ایسا شخص خوشی خوشی واپس ان کے پاس جائے گا، یار اپنا تو معاملہ نمٹ لیا، رستے چھوٹے، سمجھ رہے ہو۔ وَيَنْقَلِبُ إِلَىٰ أَهْلِهِ مَسْرُورًا، اپنے والوں کے پاس خوش خوش واپس آئے گا۔ وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ، اور جس شخص کا نام اعمال اس کی پیٹ کے پیچھے سے دیا جائے، بائیں ہاتھ میں دیا جائے، فَسَوْفَ يَدْعُو ثُبُورًا، وہ سمجھ جائے گا کہ اب اپنی مصیبت شروع ہو گئی، وہ موت کو پکارے گا کہ مر جاؤں تو اس مصیبت سے چھوٹ جاؤں، لیکن موت ایک مرتبہ آئی، ایک مرتبہ اور وہ آ چکی، دوبارہ موت نہیں آئے گی۔ وَيَصْلَى سَعِيرًا، اور اس کو دہکتی ہوئی آگ اور جہنم میں ڈالا جائے گا۔ اِنَّهُ كَانَ فِي أَهْلِهِ مَسْرُورًا، یہ اپنے اہل و عیال میں دنیا میں بہت خوش تھا، مگن تھا۔ یہاں من چاہی من مانی زندگی گزار رہا تھا، اللہ کے حکموں کو توڑ کر، اللہ کی نافرمانی کر کے من چاہی زندگی گزار رہا تھا، بہت خوش تھا اپنے لوگوں میں۔ اِنَّهُ ظَنَّ أَن لَّن يَحُورَ، وہ یہ سمجھتا تھا کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ نہیں ہونا ہے، اللہ کے پاس واپس نہیں جانا ہے، وہ ایسا سمجھتا تھا، آخرت کو مانتا نہیں تھا۔ مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا اور اللہ کی بارگاہ میں پیش ہونے کا اس کو یقین نہیں تھا، بھلا یہ اس کی غلط فہمی تھی، یہ اس کی بھول تھی، اسے ہر حال میں اللہ کے پاس جانا ہے، اللہ کے پاس اس کی پیشی ہونا ہے۔ اِنَّ رَبَّهُ كَانَ بِهِ بَصِيرًا، اللہ تعالیٰ اس کو ہمیشہ دیکھتا رہا۔ اس کا وجود کیسے ہوا، اس کے ماں باپ کی ملاقات ہوئی، کب حمل ٹھہرا اور کتنے دن پیٹ میں رہا، کب دنیا میں آیا، اس کی ولادت و پیدائش ہوئی، اور پھر کس طرح ماں کے پیٹ میں اس کی تخلیق ہوتی رہی، جسم بنتا رہا، اعضاء بنتے رہے، مکمل ہوا، اللہ نے دنیا میں بھیج دیا۔ دنیا میں آنے کے بعد ہر دن اس کا کیسے گزرا، ہر لمحہ اس کا کیسے گزرا، کس طرح یہ ترقی کرتا رہا، بچپن رہا، پھر نوجوانی آئی، پھر جوانی آئی، پھر ادھیڑی آئی، پھر بڑھاپا آیا، پھر موت۔ اس کی زندگی کے ایک ایک پل سے اللہ واقف، اللہ اس کو دیکھتا رہا۔ فلا اقسم بالشفق، اللہ پاک فرماتے ہیں کہ مجھے شفق کی قسم، شفق کہتے سورج ڈوبنے کے بعد جو آسمان کے کنارے سرخی ہوتی لالی ہوتی ہے، یہ سورج کا اثر ہوتا ہے۔ اللہ پاک فرماتے ہیں مجھے شفق کی قسم، واللیل وما وسق، اور رات کی قسم، اور رات اپنے اندر جتنی چیزوں کو سمیٹ لیتی، اندھیرا جتنی چیزوں پر حاوی ہو جاتا ہے ان تمام چیزوں کی قسم، والقمر عزت قسم، اور چاند کی قسم جب وہ مکمل ہو جائے، چودھویں کا چاند، چاند کی 13, 14, 15، یہ تاریخیں ہوتی ہیں جب چاند بالکل مکمل ہوتا ہے اور پوری دنیا کو روشن کرتا ہے، اللہ نے اس کی بھی قسم کھائی، فرمائے لَتَرْكَبُنَّ طَبَقًا عَن طَبَقٍ، تم ضرور بھی ضرور
ضرور بھی ضرور ایک حالت سے سخت حالت سے دوسری سخت حالت کی طرف لے جاؤ جائے لے جائے جاؤ گے. فما لہم لا یؤمنون, پھر کیا ہو گیا ہے ان انسانوں کو کہ یہ ایمان نہیں لاتے, کیا ہو گیا ہے کہ اپنے پروردگار کو وحدہ لا شریک لہ نہیں مانتے. وَإِذَا قُرِئَ عَلَيْهِمُ الْقُرْآنُ لَا يَسْجُدُونَ, اور جب ان پر قرآن کریم پڑھا جاتا ہے تو سجدہ نہیں کرتے. یہ آیت سجدہ ہے, ہم لوگوں نے سنا, میں نے پڑھا, آپ لوگوں نے سنا, مجھ پر بھی سجدہ کرنا واجب ہے, آپ پر بھی سجدہ کرنا واجب ہے, اور واجب ہے, کرنا پڑے گا. شیطان نے سجدہ کرنے سے انکار کیا تھا, اللہ نے اس کو مردود قرار دیا. اس جگہ پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام سے سجدہ کرنا ثابت ہے, اس لیے ہم میں سے ہر ایک پر سجدہ واجب ہو گیا ہے, ہمیں سجدہ کرنا ہے, کریں گے نا. بل الذین کفروا یکذبون, بلکہ یہ کافر لوگ قرآن کریم کی آیات سنتے ہیں تو سجدہ نہیں کرتے بلکہ اس کو جھٹلاتے ہیں. واللہ اعلم بما یعون, ان کے دلوں میں جو کچھ ہے, کفر ہے, شرک ہے, عناد ہے, بغض ہے, کینہ ہے, حسد ہے, دشمنی ہے, نافرمانی کے جذبات ہیں, سب کچھ اللہ جانتا ہے. فبشرہم بعذاب علیم, ان کو دردناک عذاب کی خوشخبری دے دیجیے, سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے. جو ایمان نہیں لائے اور جو نیک عمل نہیں کیے ان کے علاوہ سب لوگوں کو آپ دردناک عذاب کی خوشخبری دے دیجیے. بچے وہ لوگ جو ایمان لا کر اللہ کے حکم کی تابے داری کرتے ہوئے نیک اعمال کرتے رہے. لہم اجر غیر ممنون, یہ ایسے لوگ ہوں گے جن کا اجر کبھی ختم نہیں ہوگا, کبھی ختم نہیں ہوگا. بلکہ جو نیکیاں آج ہم نے کی ہے اللہ اس کے بدلے میں ہمیں جو دے گا وہ نعمتیں کبھی ختم نہیں ہوں گی. ایمان اور نیک اعمال پر اللہ جنت دے گا, اللہ اپنی رضا عطا کرے گا, اللہ جنت میں ہر جمعہ کو اپنا دیدار کروائے گا, اور یہ اجر کبھی ختم نہیں ہوگا, ہمیشہ رہے گا. ایسا نہیں ہے کہ ایک مرتبہ ہو گیا اب یہ تھی تمہاری نیکی کا بدلہ ہو گیا ختم, اب اسی میں گزارا کرو, ایسا نہیں ہوگا. کبھی نہ ختم ہونے والا اجر, جو نیکیاں ہم کر لیے ایمان لا کر کے, یہ نیکیاں ہمیشہ باقی رہیں گی, اور ان نیکیوں کے مقابلے میں ہمیشہ ہمیں اس کا بدل ملتا رہے گا, کبھی ختم نہیں ہوگا. لہم اجر غیر ممنون, ایسے لوگوں کے لیے جو ایمان لائے نیک اعمال کے لیے, ان کے لیے کبھی نہ ختم ہونے والا اجر ہے. بسم اللہ.